بسم اللہ الرحمن الرحیم پاکستان کے غیور خواتین و حضرات السلام علیکم آج اپوزیشن کی پارٹیاں یہاں پہ ساری سینٹ کی اور قومی اسمبلی کی یہاں پہ موجود ہیں آج ایک سیاہ دن ہے پاکستان کی تاریخ میں پاکستان کی جوڈیشل تاریخ میں القادر کا فیصلہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف سنایا گیا اس کیس کی کا پس منظر آپ کو بیان کرتا ہوں پاکستان کے ایک بزنس مین اور برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کے مابین ایک فیصلہ ہوا ایک پراپرٹی اون بزنس مین صاحب نے خریدی تھی حسن نواز سے اور آگے اس نے وہ رقم ادا کی وہ پیسہ برطانیہ کی کرائم ایجنسی نے حکم دیا اس کو کہ وہ واپس پاکستان دے کے چلے پر وہاں پہ شرط ان دو پارٹیوں کے درمیان یہ تھی کہ وہ خفیہ رہے گی اگریمنٹ وہ پیسہ پاکستان کے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا اور کوئی اندرہ پردیش یا بہار یا دلی کے سپریم کورٹ میں نہیں گیا اور وہاں سے پیسہ وہ پاکستان کے خزانے میں گیا جہاں پہ سرکار اس پہ منافع بھی کماتی رہی ہے اس ساری چیز میں وزیر اعظم عمران خان صاحب بشرا بی بی صاحبہ یا القادر ٹرسٹ کا کیا اس میں عمل دخل کوئی دور دراز سے نہیں اس شخص کو صرف اور صرف اس لیے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا کیونکہ وہ مرد مجاہد اس نے نمل یونیورسٹی بنائی شوکت خانم اسپتال بنائے القادر یونیورسٹی جہاں پہ سینت نبی نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زندگی کے بارے میں ان کی زندگی کے بارے میں, کے بارے میں تعلیم دی جا رہی ہے یہ چیز قوم سنتالیس حکومت کو بری لگتی ہے کیوں کیونکہ ان لوگوں نے کرپشن کی ہے پیسہ ملک سے باہر لے کے گئے سوال تو پوچھنا چاہیے حسن نواز سے کہ بھائی تم نے یہ پیسہ دائر کس طرح لے کے گئے تھے جس کے ذریعے تو تم تم نے نے ون ہائٹ پارک خریدی اور پھر بیچی اس رقم کا تم نے کیا کیا جرابے والا یہ کوئی سوال ان سے نہیں پوچھا اور آج وہ دندناتے پھر رہے ہیں اس چیز کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی, تعالی سپیریئر میں اس کو جا کے ہم لوگ چیلنج کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم فیض صاحب کا ایک فیض احمد فیض کا ایک شیر کا ایک مصرہ ہے جو میرا خیال ہے انہوں نے آج ہی کے دن کے لیے لکھا تھا اور وہ یہ تھا جو کہ پاکستان کی کیفیت کو پاکستان کے حالات کو کی نمائندگی کرتا ہے وہ شیر کا مصرہ ہے ہے سنگ و خشت مقید اور سگ آزاد اس ملک میں جو چور ہیں وہ باہر پھر رہے ہیں اور جو معصوم لوگ ہیں وہ ایماندار لوگ ہیں جو کہ حق کے راستے پہ چلتے ہیں جو کہ اس ملک میں ایک اسلامی ملک کے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہ تعلیم دینے کے لیے ایک ادارہ بنایا جاتا ہے جو کہ القادر یونیورسٹی ہے اور اس میں جس میں کہ نہ حکومت کو ایک دھیلے کا نقصان ہوا نہ عمران خان اور بشر بی بی کو ایک پیسے کا فائدہ ہوا نیت ٹھیک تھی آبجیکٹو بھی ٹھیک تھا لیکن اس ملک میں یہ رواج بنایا جا رہا ہے کہ جو بھی اس ملک میں ایک شخص جو کہ نمر یونیورسٹی بناتا ہے ایک شخص جو کہ کینسر جیسے موزی مرض کے لیے اتنا بڑا اسپتال بناتا ہے جو کہ مختلف شہروں میں ہے پاکستان کے سب سے بڑے شہروں میں ہے اس کو اس بات کی سزا دی جا رہی ہے کہ اس نے القادر یونیورسٹی جس میں کہ سیرت النبی پڑھائی جانی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہ ریسرچ ہونی تھی اور پاکستان کے نوجوانوں کو اس سے مستفید ہونا تھا لیکن اتنا بڑا جرم کوئی کر سکتا ہے اس دیش میں جہاں پہ کہ نہ قانون ہے نہ قانون کی بالادستی ہے نہ آئین کی بالادستی ہے اور وہ لوگ جو کہ اس ملک کو لوٹتے رہے ہیں ہر طرح سے لوٹ رہے ہیں یا اس ملک کے اداروں کو تباہ کرتے رہے ہیں وہ آج معزز بنے بیٹھے ہیں اور جو لوگ ہیں جو کہ میجورٹی آف پاکستان ہے وہ جو ہے تو جیلوں میں یا زندگی کی مہنگائی کی اور مختلف مسائل جو کہ ان کو درپیش آتے ہیں اس میں وہ مصروف ہیں تو یہ ایک سیاہ دن ہے اور ہم اس کی پرزور مضامت کرتے ہیں لیکن ہمارا لیڈر عمران خان وہ بھی ثابت قدم ہے ہم بھی ثابت قدم ہیں ہم ان کو انشاءاللہ دوسری کورٹس میں لے جائیں گے جس طرح کے ماضی کے کی کیسز چاہے وہ سائفر ہو چاہے تو, وہ توشہ خانہ ہو چاہے وہ عدد کیس ہو کوئی بھی ہو اس کو عدالتوں نے باہر پھیکا کیونکہ یہ سارے سیاسی کیسز ہیں جو کہ عمران خان سے لے کر اس کی نیشے تک اس کی پارٹی کے کارکنوں پہ بنائی گئے ہیں انشاءاللہ صبح ضرور ہوگی ہم ثابت قدم ہیں ہم قانون اور عین کی حکمرانی چاہتے ہیں اسی کے اندر ہی ہم کھیل رہے ہیں بہت بہت شکریہ <تصفح> آٹھ فروری کو آپ صرف ایک الیکشن ہارے تھے آج سترہ جنوری کو آج آپ اس قوم کا اعتماد ہارے ہیں کل آپ ایک مقابلہ ہارے تھے آج آپ ایک اخلاقی جنگ بھی ہار گئے ہیں آج آپ نے یہ ثابت کیا ہے کہ آپ اتنے چھوٹے سے بونے ہیں اور آپ کے مقابلے میں اللہ کی مدد سے عوام کی طاقت سے ہمت اور حوصلے کا ایک پہاڑ کھڑا ہے سترہ جنوری دو ادار پچیسی قوم نہیں بھولے گی وہ شخص اور مجھے فخر ہے اس بات کا کہ جب یہ تحریک چلی تو میں اس کا حصہ تھا اور آج بھی حصہ ہوں وہ تحریک جو ہم وہ کلام پاکستان کے آئین کی سربلندی اور عدلیہ کی آزادی کے لیے لڑی تھی اور جس کی بنیاد پہ جب اس شارعہ دستور پہ عمر صاحب کو یاد ہوگا صاحب ادھر آئیے جب اس شارعہ دستور پہ اپوزیشن, اپوزیشن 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 لیڈر اور اس وقت کے وزیراعظم اور سب لوگ اس کو دیکھتے رہے پوری دنیا کی نظروں کے سامنے چیف جسٹس کو جب بالوں سے کھینچ کے گسی گیا ہم کوئی چودری افتخار صاحب کے لیے نہیں نکلے تھے ہم ایک آزاد جوڈیشری کے لیے نکلے تھے آپ نے چھبیسویں آئینی ترمیم کے ذریعے اس جوڈیشری کو دفن کیا اور آج اس کا کفن دفن کر کے اس کا فاتحہ بھی پڑھ لیا یعنی کہ وہ جوڈیشری جس کو آزاد کرنے کے لیے پوری قوم کھڑی ہوئی وہ کلا کھڑے ہوئے عمران خان کھڑے ہوئے قاضی حسین احمد کھڑے ہوئے محترمہ بین زیر بھٹو شہید صاحبہ کھڑے ہوئی جو کہتی تھی آج پیپل پارٹی میں بھی سوال ہے آصف علی زرداری آپ پہ سوال ہے آپ جس شہید کے گھر کا کھا رہے ہیں نا وہ شہید خود کہتی تھی کہ میں اپنے چیف جسٹس کے گھر پہ پاکستان کا جنڈا لڑاؤں گی میاں نواز شریف آپ بھی تو جڈیشنی کے لیے کھڑے ہو گئے تھے آج کیا ہو گیا ووٹ کوئی زدو کا بیانیاں کہاں چلا گیا میاں نواز شریف کیا اقتدار اتنا اچھی ایک چیز ہے جس کے لیے آپ نے اپنی سیاست دفن کر دی یہ حکومت یہ وقت تو گزر جائے گا لیکن آپ کی سیاست نہیں آئے گی آپ یاد رکھیے آپ کو لاہور نے مسترد کر دیا آپ کے بھائی کو مسترد کر دیا آپ کے خاندان کو مسترد کر دیا آج کے اس فیصلے کو پوری قوم مسترد کرتی ہے میں قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں میں نے عمران خان صاحب کو بنی گڑھ آج سے ڈھائی سال پہلے جون جولائی میں ان کے گھر پہ ایک میٹنگ کی میں نے عمران خان صاحب کو یہ کہا کہ خان صاحب آپ یہ ذہن میں نہ رہے کہ صرف صرف ایک روس کے دورے سے آپ کو حکومت سے فارغ کیا گیا ہے یہ رجیم چینج اس لیے کی گئی ہے کہ سینکڑوں سالوں بعد کئی سو سال بعد کسی شخص میں احمد پیدا ہوئی کہ سہونیوں کے گھر میں گز کے حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدمہ لڑے اور وہاں مدنی ریاست کی بات کرے آپ مجھے بتائیں مدنی ریاست میں کون سا نظام ہوتا ہے شریعت کا قرآن کا نظام ہوتا ہے ان کے کان کھڑے ہو گئے ہو گئے تو وہ بات کر رہا ہے جو بات سلطان ٹیپو کیا کرتا تھا یہ آدمی تو وہ بات کر رہا ہے جو وہ لوگ کرتے تھے جو میدان جنگ میں اسلام کیلئے اپنا سر اپنے تن سے جدا کرنے میں فخر محسوس کرتے ہیں یہ تو ایک ایٹمی ملک کا وزیراعظم اگر آج امریکہ میں یونائٹڈ نیشن میں کھڑے ہو کے امت مسلمہ کی جنگ لڑ رہا ہے کل کو پوری قوم پوری عالم اسلام اس کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی اس کو فارغ کرو اس کو گھر بھیجو آپ پاکستانیوں عمران خان کی بنی گالا کی زمین کا کوئی قصہ نہیں تھا امریکہ کے ساتھ صاف صاف کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے اس لیے عمران خان کو گھر بھیجا کہ یہ پاکستان میں مدنی ریاست کی بات کیوں کرتا ہے اور حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کیوں کرتا ہے اور سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کیوں کرتا ہے اور شرم آنی چاہیے ان پاکستانی اداروں کو اور ان لوگوں کو جن نے یہ فیصلہ لکھوایا جن نے پڑھا اور جنہیں نے سنایا کہ آپ نے ایک سابق وزیراعظم کو اسلامی جمہوریہ پاکستان میں جو ستائی رمضان المبارک کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کی برکت سے ہمیں ملا لا الہ اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ ملا آپ نے اس وزیر اعظم کو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھانے والی کی بنانے کے جرم سزا دی آپ کو شکر مانگی چاہیے انشاءاللہ انشاءاللہ العزیز عمران خان صاحب عزت سے آئیں گے اور واپس اس ایوان میں بطور وزیر اعظم اپنا اوتھ لیں گے پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے میں آخر میں پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن میں اللہ کہتے ہیں کہ فَإِنَّ مَعَلُ عُسْرِ عُسْرًا اِنَّ مَعَلُ عُسْرِ عُسْرًا بے شک ہر تکلیف کے ساتھ آسانی ہے بے شک ہر تکلیف کے ساتھ آسانی ہے عمران خان کے حوصلے تو بلند ہیں پاکستانیوں آپ نے حوصلہ نہیں ہارنا آپ کا لیڈر کھڑا ہے آپ اس کے ساتھ مضبوط کھڑے بہت شکریہ پاکستان زندہ باد عمران خان پائندہ باد